مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے. میری بھائیوں اور بہنوں آپ سب کو خداوند سلامت رکھے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, چینل کو اپنا سپورٹ کیجیے. خداوند آپ سب کو برکت دے. گیت ہم شروع کرتے ہیں. God bless you all.